قاضی بیزاوی نے تفسیر بیزاوی میں اور ابن حفظ الحمبلی نے اللباب میں اور امام جلال الدین سیوتی نے الخصائص القبراء میں اور امام ابو نعیم نے الدلائل میں کثرت کے ساتھ آئیمہ نے بیان کیا وہ یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں کہ شہر مدینہ کے باہر ہم ایک جگہ پر تھے ایک بورا شخص آیا انسانی شکل میں وہ جن تھا بوڑھا اس کے ہاتھ میں سوٹی تھی لاٹھی آکر اسلام کی بارگاہ میں آ کے سلام کیا آقا نے فرمایا اسے من ایل جن اس کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوا جن ہے وہ انسانی شکل میں تھا صحابہ انسان سمجھ رہے ہیں اب بات سمجھنے والی یہ سلطان اور بادشاہ کی شان ہے کہ اپنی ریایہ کو پہچانتا ہے پوچھا اے شخص جنات کی کس قوم سے ہو کس قبیلے سے ہو یہ نہیں پوچھا کہ تم کون ہو نہ یہ علوم غیبیہ ہیں پردے اٹھ گئے ہیں مالک حکمران شہنشاہ پوری کائنات عرضی کے اپنی ریایہ کے ایک ایک طبقے کو پہچانتا ہے آج کے حکمرانوں کی طرح نہیں کہ آپ کی ریایہ کی خبر ہی کوئی نہیں کون بھوکا مر رہا ہے کس کو بجلی نہیں مل رہی کس کو پانی نہیں مل رہا کس کو گیس نہیں مل رہی اور بغیر گیس ملے ہزار ہاں کے بل آ رہے ہیں گھروں میں بغیر گیس کے یعنی <laughs> مجھے میرے گھر سے میرے گھر سے انہوں نے کہا کہ گیس آتی نہیں سلنڈر گیس کا بھر کے اس سے روٹیاں پکاتے ہیں اور گیس کے نہیں آتی اس کے باوجود سترہ ہزار روپے کا گیس کا بل آیا ہے اِنَّا لِلَّهِ اِنَّا عِلَى اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا ایک یہ بھی حکمران ہے لوگ قتل ہو رہے ہیں خون بہ رہے ہیں بھوکے مر رہے ہیں عزتیں لٹ رہی ہیں دہشت گردی ہے ان کو کوئی پرواہ نہیں اور ایک وہ حکمران ہے جو شرک سے غرب تک عرضی کا کوئی شخص آئے جانتے ہیں کہ یہ کون ہے کہاں سے آیا ہے اس کا حال کیا ہے اس لیے ہم فخر ہے آشقا مصطفیٰ کہ تم سلطنت مصطفیٰ کی ریا ہو آقا نے فرمایا جنوں کے کس قبیلے سے ہو اب سنیے جواب قال یا رسول اللہ عرض کیا یا رسول اللہ انا حام بن ہیم بن لاقیس بن ابلیس میں ابلیس کا پڑ پوتا ہوں اس نے کہا جی میرا نام ہام ہے میرے باپ کا نام ہیم میرے دادا کا نام لاقیس اور میرے پردادا کا نام ابلیس تھا ابلیس کا پڑ پوتا تاجدار کائنات کی غلامی اختیار کرنے آ گیا لانت ہو ابلیس تم پر کہ تیری نسل بھی تیرے مذہب پہ نہ رہی تیری نسل بھی تیرے مذہب پہ نہ رہی تیری نسل بھی تیرا مذہب چھوڑ کر مشرب عشق مصطفیٰ پہ آ گئی ملائکہ کی ہم نوا ہو گئی آقا علیہ السلام نے فرمایا لا ارا بینک و بین ابلیس الا ابوین اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارے اور ابلیس کے درمیان صرف دو پوچھتے ہیں تمہارا باپ اور دادا قال عجل یا رسول اللہ جی ہاں ایسے ہی ہے تو فرمایا بتاؤ تمہاری عمر کیا ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا السید الاستاذ شیخ الاساتذہ وشيخ الفقهاء ورئيس الاعلام السيد اسامه عبد رئيس جامعه الازهر ساله رسول الله صلى الله عليه وسلم لو انت من نسل ابليس اخبرني من اي قبيله الجل انت قال انا من نسل ابليس قال فمعناه ان بينك وبين ابليس هناك واسطتان فقال رسول اللہ عراب بینک و بین ابلیس اللہ عبوائن قال عجل یا رسول اللہ سالہ رسول اللہ عزیز وسلم کم عمرک وہو قال یا رسول اللہ کنت ہینا قاتلا قابیل حابیل غلاما ابن عوامن کہا کہ جب قابیل نے حابیل کو مارا تھا شہید کیا تھا تو میری عمر چند سالوں کی تھی میں بات سمجھتا تھا اب آقا نے فرمایا میرے پاس کیسے آئے ہو اس نے ارسکے یا رسول اللہ میں سیدنا ابراہیم پر بھی ایمان لایا میں حضرت یوسف کے ساتھ رہا حضرت موسیٰ کے ساتھ رہا حضرت یعقوب کے ساتھ رہا حضرت یوسف کے پاس رہا پھر حضرت موسیٰ کے پاس حاضری دیتا رہا حضرت عیسیٰ کے پاس آیا تو اس نے کہا کہ میں ایک پیغام اٹھائے پھرتا ہوں میں انبیاء کی خدمت میں جاتا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا تھا علّام عیسیٰ الجیل عیسیٰ علیہ السلام نے مجھے انجیل پڑھائی تھی اور مجھے یا رسول اللہ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا مجھے پیغام دیا تھا ان لکیتم علیہ السلام مجھے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اے حام بن ہیم اگر مصطفیٰ کی بارگاہ میں تیرا جانا ہو تو ان کی بارگاہ میں میرا سلام پیش کرنا میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا سلام لے کر آیا آک علیہ السلام کی آنکھیں بھر آئیں اللہ کے شکر میں آنکھیں بھر آئیں سلام کا جواب دیا اور فرمایا آقا علیہ السلام نے کوئی حاجت ہے میرے لیے بتاؤ تو اس نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے قرآن کی تعلیم دیں آپ کا شاگرد بننے کے لیے آیا ہوں تو حضور علیہ السلام نے پھر فعل... آقا علیہ السلام نے ان کو دس سورتوں کی تعلیم دی تو آقا علیہ السلام نے اللہ سورت الورت الوا وَأَمَّا يَتَسَعَلُونَ وَإِذَا الشَّمْسُ عزشمس وَقُلْ يَا و الْكَافِرُونَ وَسُورَةُ و صورت دس صورت آقا نے ابلیس کے پرپوتے کو پڑھائیں اور مسلمان کر کے اپنی امت میں شامل کر لیا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد میری ملاقات ہماری نہیں ہو سکی اس وقت دیکھا تھا معلوم نہیں آج وہ زندہ ہے یا نہیں یہ میں نے ریفرنسز اس لیے دیے کہ معلوم ہو جائے اب تک کہ آقا علیہ اسلام اپنی ولادت سے پہلوں کے بھی شہنشاہ تھے سن لیں اپنے زمانے میں کل عالم انسانیت کے بھی شہنشاہ تھے اور میرے آقا اپنے دور اور ماں بعد قیامت تک عالم جنات کے بھی شہنشاہ ہیں جن و ارز کے بادشاہ محمد مصطفیٰ سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں